खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन के पहले मरहले में नताइज आने का सिलसिला जारी। 64 में से 47 नशिस्तों के नताइज आ गए। JUI 15, तहरीक इंसाफ 13, ANP और आज़ाद 6 नशिस्तों पर कामयाब। मुस्लिम लीग नून 3, तहरीक इस्लाहात 2, पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी ने एक सीट जीती। जीतने वालों के हिमायतियों का जश्न, मिठाइयाँ तकसीम की गई, हवाई फायरिंग भी की गई। का ताल्लुक है, उन्होंने कुछ जगहों पे उन्होंने उनको कामयाबी हासिल हुई है। ये नहीं है कि कोई अक्रॉस द बोर्ड हुई है, लेकिन ये बिल्कुल सही है कि हमारा जो शायद हम मुतहर्रिक नहीं कर सकें हमारे वर्कर्स, वो तंजीम का इशू हो या जो भी हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखें, हमारा ये तो शुक्र है कि पहला फेज़ था, तो हमें एक चांस मिला है कि हम अपनी हिकमत अमली को देखें, क्या क्या कमज़ोरियाँ थे हमारी हिकमत अमली में या हिकमत अमली थी नहीं। तो हम जो ये बाकी हिस्सा, दूसरा हिस्सा होगा जो लोकल बॉडीज़ का, इंशाल्लाह इसमें आप देखेंगे कि हमने किस तरह से रिकवर करा। PTI इसलिए हार रही है क्योंकि PTI का मुकाबला PTI से ही है। अगर PTI का मुकाबला PTI से ना होता तो 14 अजला में जीत जाते। बल्दियाती इलेक्शन से सबक सीखा है। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कि हम कारकुनों को मुतहर्रिक नहीं कर सके थे। हमें देखना होगा कि हिकमत अमली में क्या कमजोरी थी। इलेक्शन का तज्जिया करें और पार्टी डिसिप्लिन बनाएंगे। बल्दियाती इंतखाबात उमूमी तौर पर पुरअमन हुए। रहनुमा नून लीग उज़्मा बुखारी कहती हैं कि आज हर गली मोहल्ले में हुकूमत से मुस्ताफी होने का मुतालबा किया जा रहा है। बिजली, गैस, पेट्रोलियम कीमतों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। कोरोना फंड के पैसे खाने वाले ये बताएंगे कि करप्शन क्या होती है। आपके पास सबूत हैं तो अदालतों में क्यों नहीं जाते। हुकूमत पंजाब में लोकल बॉडी इलेक्शन नहीं कराना चाहती। सेक्रेटरी जनरल OIC हुसैन इब्राहिम ताहा कहते हैं कि कॉन्फ्रेंस के कामयाब इनेकाद पर पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत का शुक्रगुजार हूँ। कॉन्फ्रेंस कामयाब रही जो एक खुशाइन बात है। इजलास से अफगानिस्तान की सूरत हाल बेहतर होगी। इजलास में अफगानिस्तान के लिए नुमाइंदा खसूसी की तैनाती का फैसला किया गया। इजलास की एक और कामयाबी अफगानिस्तान के लोगों के लिए फंड का क़याम है। OIC हुसैन इब्राहिम ताहा का शुक्रगुजार हूँ कि ये अपना खसूसी वक्त निकाल कर ये पाकिस्तान तशरीफ़ लेकर आए और ख़ास तौर के ऊपर जो OIC का गैर मामूली इजलास हुआ, उस इजलास में एक यूनिफाइड जो वॉइस है, एक आवाज़ है, वो पूरी दुनिया को जो है वो गई है, जिससे मैं समझता हूँ कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो इस वक्त इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, उस हवाले से अफ़गानिस्तान के साथ एंगेजमेंट के हवाले से एक नया जो है वो बाब का आगाज़ होगा और पूरी दुनिया को एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज जो है वो OIC के प्लेटफॉर्म से गया है। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात फ़ारूक हबीब बोले कि पाकिस्तान आमद पर सेक्रेटरी जनरल OIC के शुक्रगुजार हैं। अफगानिस्तान में इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। अलमिया के सदेबाब के लिए OIC के प्लेटफॉर्म से भरपूर आवाज़ उठाई। पूरी दुनिया को OIC के प्लेटफॉर्म से भरपूर पैगाम गया है। उम्मीद है कि अफगानिस्तान के नुमाइंदा खसूसी अफगान अवाम के लिए फ़ाल किरदार अदा करेंगे। नुमाइंदा खसूसी फैसलों पर भी अमल दरामद कराएंगे। खान का जो पहला रिएक्शन था वो ये था कि वहां पर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस होगा तो हमें उसके लिए फौरी तौर पर एक्शन लेना है, और उस पर उन्होंने बार बार बात की। अगर आपको याद हो, अपने जितने भी इंटरव्यूज दिए, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि पूरी मुस्लिम उम्मा ने उस आवाज पर लब्बैक कहा और OIC का जो एक इजलास हुआ, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही कामयाब इजलास हुआ।
افغانستان کے لیے OIC کے اجلاس کا انعقاد خوشائن بات ہے۔ سب سے پہلے افغانستان کے لیے وزیر اعظم نے آواز اٹھائی۔ وزیر اعظم نے بار بار افغانستان میں جنم لیے انسانی المیہ کی طرف توجہ دلائی۔ افغانستان میں المیہ سے نمٹنے کے لیے فیصلے ہوئے ہیں۔ معاون خصوصی شہباز گل کی میڈیا سے گفتگو، بولے کہ سعودی عرب نے افغانستان کے لیے 1 ارب ریال مختص کیے ہیں۔ افغانستان ہمارا بھائی ہے، ہم اس سے الگ نہیں ہو سکتے۔ افغانستان کا جو معاملہ ہے بڑا گمبھیر ہے۔ وہاں پر لوگوں کو ایک وقت کی روٹی کے لالے پڑ گئے ہیں، دوائی نہیں ہے، وہاں پر خوراک نہیں ہے، وہاں پر لوگوں کو بے روزگار ہو چکے ہیں۔ تو افغانستان کے عوام کی امداد کا جو معاملہ ہے وہ بڑا سنگین ہے، اور نہ صرف عالم اسلام بلکہ پوری دنیا کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ افغان عوام کی اس وقت مدد کریں۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں کہ افغانستان کا معاملہ بڑا گمبھیر ہے، وہاں لوگوں کو روٹی اور دوائی کے لالے پڑ گئے ہیں، لوگ بے روزگار ہو چکے، افغانستان کے عوام کی امداد کا معاملہ بڑا سنگین ہے۔ عالم اسلام سمیت پوری دنیا کا فرض بنتا ہے کہ افغان عوام کی مدد کرے۔ جتنی افغان عوام کو مدد کی اب ضرورت ہے، شاید پہلے کبھی نہ ہوئی۔ پچھلے سال ہماری ایگریکلچر فائنینس ہماری تاریخ کے بلند ترین لیول پہ پہنچی ہے۔ یہ ممکن نہ ہوتا اگر ہمارے بینکس ان سکیموں کو آگے نہ چلا رہے ہوتے۔ پورے کانفیڈنس کا اظہار کروں گا کہ آج جو ہم اگلے سال کے لیے ایگریکلچر فائنینس کے لیے جو اسٹریٹجی سیٹ کریں گے، انشاءاللہ ہم اس میں بھی کامیاب ہوں گے۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ جب سے ہم نے یہ اسکیم لانچ کی حکومت پاکستان کے سپورٹ کے ساتھ، اور یہ جو بینکس کے پریزیڈنٹس آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے سپورٹ کے ساتھ، تو ابھی تک اس میں 100 ارب روپے سے بھی زیادہ کے اپروول ہو چکے ہیں۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کے 13 اضلاع پورے صوبے کا 40% حصہ ہیں، مگر انہیں صحیح حصہ نہیں دیا جا رہا۔ ایگریکلچرل فائنانس میں جتنا حصہ جنوبی پنجاب کو ملنا چاہیے وہ نہیں مل رہا۔ جہاں کسانوں کو بینکوں سے قرضہ نہیں جا رہا، وہاں کیا بہتری لائی جا سکتی ہے؟ اسٹیٹ بینک اور دیگر بینکوں کے ساتھ جہاں فائنانس کم مل رہا تھا، وہاں ایک سال میں 100 ارب سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ لاہور کی احتساب عدالت میں شہباز فیملی کے خلاف رمضان شوگر مل، آشیانہ ریفرنس اور منی لانڈرنگ کیسز کی سماعت 10 جنوری تک کے لیے ملتوی۔ رمضان شوگر ملز کیس میں نیب نے حمزہ شہباز کی بریت کی درخواست کی مخالفت کر دی، وکلاء کو دلائل کے لیے طلب کر لیا گیا۔ آشیانہ ریفرنس میں بھی ملزمان کی بریت کی درخواست پر دلائل طلب کر لیے۔ منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کے شریک ملزم احمد علی پر فرد جرم عائد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم کے بیان حلفی سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت 28 دسمبر تک ملتوی۔ عدالتی معاون فیصل صدیقی نے اپنا تحریری بیان عدالت میں جمع کرا دیا۔ عدالت نے رانا شمیم کا اصلی بیان حلفی وکیل لطیف آفریدی کو دے دیا۔ آپ کو موقع دیتے ہیں کہ عدالت کو مطمئن کریں، اگر عدالت مطمئن ہوئی تو کیس واپس لے لیں گے۔ عدالت کے ریمارکس۔ لاہور ہائی کورٹ میں 2 بچوں کی حوالگی کیس کی سماعت، عدالت نے دونوں بچے باپ سے لے کر ماں کے حوالے کر دیے۔ عدالت میں رقت آمیز مناظر، بچوں کا ماں کے ساتھ جانے سے انکار، بچے باپ کے ساتھ جانے کے لیے دہائی دیتے رہے۔
چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کہتے ہیں میگا کرپشن کیسز کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. معاشی خوشحالی میں بزنس کمیونٹی کا کردار اہم ہے. انکم سیلز ٹیکس اور انڈر انوائسز کے کیسز FBR کو بھجوا دیے. جعلی ہاؤسنگ کوآپریٹو سوسائٹیز مزاربہ اسکینڈل پر پیش رفت رپورٹ طلب کی ہے. نیب نے پاکستان اینٹی کرپشن ٹریننگ اکیڈمی قائم کی. 1194 ملزمان کو سزا اور اربوں کا جرمانہ کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس. ڈیرہ غازی خان کے کوہ سلیمان میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. عثمان بزدار کی تحصیل کمپلیکس اور تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کوہ سلیمان کے ماسٹر پلان کو حتمی شکل دینے کی ہدایت. کہتے ہیں کہ سوڑا ڈیم کی تعمیر سے قبائلی علاقے اور تونسا میں زراعت کو بے پناہ فائدہ ہوگا. ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج حکومت کا تاریخ ساز اقدام ہے.